بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس, کیسے ہیں آپ تمام لوگ؟ امید کرتی ہوں آپ تمام لوگ خیریت سے ہوں گے. ہوپ یو آر فائن. اللہ پاک آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے, اور میرا رب آپ سب کو صحت تندرستی والی زندگی دے, آمین. اب چلتے ہیں فرینڈس اپنے لیٹسٹ اور بیوٹیفل کلیکشن کی طرف, یعنی فریش فلاور ارینجمنٹ کی طرف. بہت بیسٹ کلیکشن, بہت بیسٹ آئیڈیاز ہیں میری ویڈیوز میں. بیسٹ سے بیسٹ کلیکشن دیکھنے کے لیے, بیسٹ سے بیسٹ آئیڈیاز دیکھنے کے لیے آپ ہمارے چینل فلاور ڈیکور پر ضرور وزٹ کریں. ہمارے چینل پر انشاءاللہ آپ کے فیوریٹ ایکسٹرا لارج ارینجمنٹ اور چرچ ارینجمنٹ فلور ارینجمنٹ ٹیبل ارینجمنٹ ہر طرح کے ارینجمنٹ کے آئیڈیاز ملیں گے. بہت ہی بیوٹیفل کلیکشن ملیں گی, بیسٹ سے بیسٹ کلیکشن ملیں گے, بیسٹ سے بیسٹ آئیڈیاز ملیں گے, جو کہ میں آپ لوگوں کے لیے لے کر آتی ہوں, آپ کو پسند بھی آتے ہیں. بہت ہی خوبصورت, بہت ہی پیارے فلاورس کے ارینجمنٹ کے آئیڈیاز, بہت بیسٹ کلیکشن, بہت بیسٹ آئیڈیاز ہیں. تو بس ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا, اور سمپلی کمنٹس باکس میں مجھے ضرور بتائیے گا کہ میری یہ بیوٹیفل کلیکشن, بیوٹیفل آئیڈیاز آپ کو کیسے لگے. بہت بیسٹ کلیکشن, بہت بیسٹ آئیڈیاز ہیں میری ویڈیوز میں. بیسٹ سے بیسٹ کلیکشن دیکھنے کے لیے, بیسٹ سے بیسٹ آئیڈیاز دیکھنے کے لیے آپ ہمارے چینل پر ضرور وزٹ کریں. ہمارے چینل پر آپ کو فلاورس کی بیسٹ کلیکشن ملے گی, بیسٹ آئیڈیاز ملیں گے, اور مجھے پوری امید ہے کہ آپ کو بہت پسند بھی آئیں گے, کیونکہ مجھے اپنی ورسی پسند کا بہت خیال ہوتا ہے. بوکے سٹائل میں ہوں, پاٹ ارینجمنٹ کی آئیڈیاز ہوں, کرش فلاور ارینجمنٹ کے آئیڈیاز ہوں, ٹولپ فلاور کے ارینجمنٹ کے آئیڈیاز ہوں, کسی بھی طرح کی فلاورس کے ارینجمنٹ کے آئیڈیاز ہوں, تمام کے تمام آپ کو بیسٹ سے بیسٹ ملیں گے. بہت ہی بیوٹیفل, بہت ہی پیاری فلاورس کی ارینجمنٹ آپ لوگوں کے لیے, بہت ہی ڈفرینٹ کلیکشن, بہت ہی ڈفرینٹ آئیڈیاز. ریڈ روزز کی کلیکشن جو کہ آپ میری ویڈیوز میں دیکھ رہے ہیں, فلاورس کی ارینجمنٹ آپ اپنے ڈرائنگ روم کے لیے بھی کر سکتی ہیں. سینٹر پیس ڈیکوریشن کے آئیڈیاز آپ اپنی ڈائننگ ٹیبل پر بھی بنا کر رکھ سکتی ہیں بوکے سٹائل میں, اور فرینڈس چرچ ارینجمنٹ کے بھی آئیڈیاز ہیں جو بہت ہی ڈفرینٹ اور بہت ہی اسٹائلش ہیں. تو ورس دعاؤں میں یاد رکھیں, اپنا بہت سا خیال رکھیں. اگلی ویڈیو تک کے لیے فی امان اللہ, اللہ حافظ.